Cuidado, pica. Paga. إلهي بأخص صفاتك وبإذن جلالك وبعظم أسمائك وبعظمة أنبيائك وبنور أوليائك وبدعاء صلحائك وبمناجات فقرائك وبدم شهدائك الله اپنی عزت دواستہ ساری عداداری منظور سے مقبول فرما یا اللہ بانی مجلسی مساجد جمیلہ منظور فرما یا اللہ حسین دے صدقے سارے وارث دا جل ظہور فرما ایک دفعہ مل کے بابا دے بلند صلوات پڑھو چا سیاں میں ہونے تو اس دے دینا مرشدہ اچھا اچھا چلو چلو ایک سو بھی سید زادی تے اسی بچہ نالا اللہ سلامت رکھے تو شکل میں آبجی ایک سو بھی سید زادی تے اسی بچہ نالا مصطفیٰ اللہ اکنے ورہ رنگ لاوی یہ میرا انداز ذاکری نہیں یہ مجلسی دی تحقیق ہے کہ جنا علی دی دی کربلائی چٹوریے ایک سو بھی سیدادی تے اسی بچہ نالا وہ لکھ دن جنا سین شام گئی ہے بارہ سیدادیہ تے نو بچے آ بچے اللہ سلامت رکھے اللہ تو ابو آباد رکھے سیداد حکم لیتے پرانا مضمون دا کتھا کتھا رولیے سناوا نا چاہا کربلا تو کوفہ 45 میل کوفے تو دیوانیہ 60 میل دیوانیہ تو بغداد 90 میل ولا انہیں مصطفیٰ خان واللہ مروائے واللہ اور تو سمجھے نہیں نا واللہ انتے اٹھے نہ دیکھنا ولا گن گن رکا رکا ہو جائے جتا اٹھ نہ توڑ سکتے یہ نے سید بیٹھے ہو معاف کرا ہے مصطفیٰ اللہ تعالیٰ والا دی مغفرت کرے رکا کنے گن گن حلب حلا وہ شہرے جتا اسگر دی ماں دے پے کے بانے ہیں اے میری تحقیق دا جملہ ہے مصطفیٰ کہ جنا حلب دے نیڑے آئیں نا علی دے دیاں ہم بلے اسگر دی ماں دی کو کئی او بطول دے دیاں میرے پے کے دا شہری آگے تے میرے سر تے چادر ہی گئے نہیں میرے پے کے دا شہری آگے میں ہونے چھوڑے ہیں بھائی ہونے اللہ سلامت رکھے تو سا اللہ احسان کرنے دے سارے تھے آ کھڑیے باپ اس آتے کئی آدن ترائے گھنٹے کھڑی رہی ہے کئی آدن ترائے نہیں کھڑی رہی ہے جارہ مرہوم آدھا ترائے نہیں کھڑی رہی ہے مصطفیٰ خان اللہ حیاتی کری ترائے نہیں چھوڑو ترائے گھنٹے چھوڑو جڑے سید بیٹھے ہو ایک لحظہ فرض کرو سوچو تو صحیح کھڑی کون رہی ہے اب ملتے رہو سارے ملتے رہو میں ختم پیا کرنا میری حاضری ہو گئی سوچو تو صحیح کھڑی کون رہی ہے اللہ واسطے سنی شیعہ ذاکر سارے یزید تلانا چاہ کرو سارے سارے وہ تو ہی کر چاہیں تو نہ دیکھ میرے طرف دیکھ یزید تلانا چاہ کرو آکت کھڑی رہے جڑا میری مرضی پوچھے سے دیسا وَتَقَلْ دَرْبَار سَاجْوَنْجَ پِچھے آسَنِ مِن نوان روایت دا ترجمہ مصطفیٰ خان پتہ لگے ملکہ یزید ہندہ کو جو کوئی قیدی آگے نکرانے کو آکت کرسیاں چاہوں میں قیدی کو ملن میں دیا ہاں ملن میں دیا توجہ کرائے جنہ یزید بے غیرت کو پتہ لگے کہ میری ملکہ بازار چاہنی پہیے وہ مصطفیٰ خان ذاکرین جا بڑا محنت ہے یہ سیدھا آئے محل چاہ دے ہندہ تو میری غیرت ہے آج بازار نہ منج آج بازار دا محول صحیح نہیں سندہ تو ہی سندہ نیاد ہوتا ہے اے آدھی اللہ لانت کری میں کوئی قائد دیں دا تباشا دے خانویں نہیں پہیاں مصطفیٰ باہر مصطفیٰ چاہ میں سنے دا ایڈو میں بہن نیاد ہوتا ہے میں کوئی قائد دیں دا تباشا دے خانویں نہیں پہیاں اے آدھے جے ویندی ہیں تب میں پردے دا انتظام کرنے بانہی دے کان لگیاں کناتا حریر دیو مٹی اوتے بیٹھے ہاں دوہیں بھینی شبیر دیو
ماشاءاللہ. اللہ سلامت رکھے, اللہ سلامت رکھے, بھی اللہ آباد رکھے. دعا کرو, دعا کرو میں پین ڈوب کر سکاں. این کرسی اسے جان سکتی ہے نقصان سائدین دا تھے, نہ کہ بلوچین دا تھے, نہ کہ پٹھانے دا تھے. میں آدھا رہا تھا سائدو تو جا زمین نہ ہوں میں, نہ تو جا جاگیرہ نہ ہوں میں, نہ لیکن جڑا نقصان یار ہی دی رہا تھے تو جا نہ دی بے ہو چونکہ اندہ مقصد قیدیوں کو ملنا. این کرسی اتھے یہاں سٹی ہے جتا میری وڈی سین بیٹھی ہے. دنیا برباد ہو جائے تو بہتر نہ ہو. دردی بانی کرسی تے شہزادی کون ہے زمین تے. فاترہ کترا صحابی بھی نے سر کو جھکا کے دے. سین دا منہ ڈالا تھی آج ایک کہہ دین کچھ یلے گھبرا تے بیٹھے سن دے. میں پرانا تو رمدہ خانہ کہہ دین میں تو حاکم ملنا نہیں ہوں. جن نے آکھے نا کہہ دین میں تو حاکم ملنا نہیں ہوں. بی بی نہیں میری تھے پوچھ دے کہہ دین میں ایل بلا دے انتنا تو سا کتو دے بس دے ہو. بی بی آدھے من بلد المدینہ و جوانی محفوظ ہوئی جنہ سائنہ کہنا تھا مدینہ دے بس دیں. این کہنے کرسی چھٹ گئی ہے مدینہ نہیں موں کرتے آدھی علا ساکن افضل السلام و قیدن مدینہ دے بسن والے تھے میرا سلام ہوئے میرا درود ہوئے دعا مانگ مدینہ دے سردار بس دے رہے. بی بی آدھے ملکہ شام تیرا مدینہ نال کیا باستہ ہے آدھی قیدن تے کو پتہ نہیں کون تو خادمت اللہ سیدتی بنت امیر المومنین وہ قیدن میں مولا امیر المومنین دی وڈی دھی دی بانی رہ گئی ہیں علی دی وڈی دھی دی کنید رہ گئی ہیں. دعا مگ میری سین تا بخت قبال قائم رہے بدو بین جے کر سکتا جانتے اس دے لینا جائے سید بڑھنا سین دے نیڑے آبیٹ قیدن تو مدینہ دے بسن والی ہاں میں جرا کوئی مدینہ دے متعلق پوچھا میں کوئی نسے سے بی بی آجے پوچھا آدھیا تعریفینا علی ابن ابی طالب قیدن جے تو مدینہ دے بسن والی تا میرے مولا علی کو جان دیا یا کوئی نا بی بی آجے ہندہ جی میں جان دیا ہوئے کوئی نہیں جان دا دوچھی گال پوچھے سا تعریفینا حسین ابن علی قیدن جے تو مدینہ دے بسن والی تا میرے مولا حسین کو جان دیا یا کوئی نا بی بی آجے ہندہ جی میں جان دیا ہوں کوئی نہیں جان دا سیدادہ اللہ واسہ تیرے کل اجازت مانگنا آخری گال کیا پوچھئے تھا اپنی جا چھوڑیئے اس میری سائن دے نیڑے آگئیے آجے قیدن میں جیرا کوئی پوچھا میں کوئی ہولے ہولے دسیں بی بی آجے پوچھ آجے تعریفینا سیدتی بنت امیر المومنین قیدن جے تو مدینہ دے وسن والی تا میرے مولا علی دی وڈی دی کو جان دیئے بھائی سارے مل کرو وہ سارے مل کرو وہ جے تو مدینہ دے وسن والی تا میرے مولا علی دی وڈی دی کو جان دیئے یا کوئی نا بی بی آجے ہندہ ہولے ہولے کیوں پوچھ دیوں تیری سین دا نا کیا ہے آج یہ قیدن نہ ہوئے ہمیں تیرے نال سخت کلامی کر رہا قیدن کیا کی کجائے منحوس مقام کجا میری سین دا بھاگنا بی بی آج یہ ہندہ جلدی نہ کر ذرا انہیں سران دا ملاحظہ کر ہندہ نے پہلے سر کڑی ٹھے بی بی آج یہ سنیان حاضر رسول حسین شاہ بہت ہے بچہ بہت ہے نیاد حسین اے حسین دا سارے اے اکبر دا سارے اللہ واسے میری طرف رکھائے انہیں سرہ گڑے کھا چھوڑی تے میری سین دے نیڑے آگئی ہے آدھیا قیدن میں کو کئی بھول بیگن میں کو اللہ واسے دا ساتو کو دی بی بی آدھیا ہندہ جے میرا پوچھنا چاہتی ہے تاہی میں کر اپنے ہتھا نال میرے مدد پر ہمائے جوانی مانی اللہ باستہ تیرے کل پوچھتا ہے کہ سین دے اپنے ہاتھ کوئی نہ ہیں وہ کچھی آلے ہاتھ ہیں لیکن پسے گردر ہندہ نے مو دکھا کٹھئیے بی بی آجے سنیان ادا زیر آمین ابود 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 آمین ابود